रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह सूरतुन निसा की आयत नंबर 44 से पढ़ेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा इलल लज़ीना ऊतू नसीबम मिनल किताब। क्या तुमने नहीं देखा उन लोगों को जिन्हें किताब में से एक हिस्सा दिया गया। आ क्या लम नहीं, तरा तू देखता है या देखेगा, लेकिन लम ने इसको माजी कर दिया। आलम तरा क्या तूने नहीं देखा, इला की तरफ, अल्लज़ीना उन लोगों की, ऊतू ये माजी मजूल है, अता किया गया, नसीबन एक हिस्सा, मिनल किताब किताब में से। वो अल किताब एक हकीकत है जिसमें से एक हिस्सा तौरात और एक हिस्सा इंजील के नाम से नाजिल हुआ, और फिर वो किताब हर एतबार से कामिल होकर कुरान की शक्ल में नाजिल हुई। यश्तरून दलालत युरीदून अन तदिल्लुस सबील। वो गुमराही खरीदते हैं और चाहते हैं कि तुम भी गुमराह हो जाओ। यश्तरूना वो खरीदते हैं या खरीदेंगे, अद्दलालता जलालत या गुमराही, वयुरीदूना और वो चाहते हैं, अन के तदिल्लु तुम गुमराह हो जाओ, अस्सबील रास्ते से। मुशरिकीन मक्का भी यही किया करते थे कि लोग खेल कूद में मशगूल रहे, कुरान ना सुने। उन्होंने ईरान से रुस्तम और इस्फंदियार के किस्से मंगवाकर दास्तान गोई का जो सिलसिला शुरू किया और गाने बजाने वाली लौंडियों और आलात मौसीकी का इंतजाम किया ताकि लोग इन्हीं चीज़ों में मशगूल रहें, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कोई न सुने। इस तरह मदीना में यहूद का मामला रहा कि वो खुद भी गुमराह कुन मशागिल इख्तियार करते और दूसरों को भी इसमें मशगूल करने की कोशिश करते। हमारे ज़माने में भी इस किस्म के मशागिल की बहुत सी सूरतें हैं। जब क्रिकेट मैच हो रहा होता है, टीवी पे दिखाया जाता है, तो पूरी कौम का ये हाल होता है कि गोला दुनिया की अहम तरीन चीज़ क्रिकेट ही है। इसी तरह दुनिया में दूसरे खेल तमाशे दिखाए जाते हैं, दुनिया उनके पीछे पागल हो जाती है। शैतान को और क्या चाहिए, वो तो यही चाहता है कि लोगों की हकाइक की तरफ निगाह ही ना हो, किसी को सोचने की ज़रूरत ही महसूस ना हो कि ज़िंदगी किस लिए है, जीना काहे के लिए है, मौत है तो उसके बाद क्या होना है। इंसान या तो हैवानी सतह पर ज़िंदगी गुजार दे कि उससे हलाल और हराम की तमीज़ ही न रहे कि वो क्या कमा रहा है क्या खा रहा है, और या इसी तरह के खेल कूद के अंदर ज़िंदगी गुजारता। और इन चीज़ों के फ़रोग़ के लिए बड़े बड़े मुस्तहकम निज़ाम हैं और इन खिलाड़ियों वगैरह के लिए बड़े बड़े इनामात होते हैं। तो ये इसलिए फरमाया कि ये चाहते हैं कि तुम्हें भी सीधे रास्ते से भटका दे और राह हक से मुनहरिफ कर। वल्लाहु आलमु बिअदाइकुम, और अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों से खूब वाकिफ है। वल्लाहु और अल्लाह आलमु खूब जानता है, बे के बारे में, आदा दुश्मनों के बारे में, अदुवत के बारे में, कुम तुम्हारे, वकफा बिल्लाहि वलिय्यम वकफा बिल्लाहि नसीरा, और अल्लाह काफ़ी है तुम्हारे लिए वली और पुष्ट पनाह होने की हैसियत से, और काफ़ी है तुम्हारे मददगार होने के एतबार से। वकफा और वो काफ़ी है, बिल्लाहि अल्लाह, वलियन तुम्हारा वली या तुम्हारा मददगार, वकफा और काफ़ी है, बिल्लाहि अल्लाह, नसीरा मददगार होने के एतबार से या पुष्ट पनाह होने की हैसियत से। मिनल लज़ीना हादू युहर्रिफूनल कलिमा अम मवादिही। इन यहूदियों में से कुछ लोग हैं जो कलाम को उसके असल मकाम और महल से फेर देते हैं। मिनल लज़ीना उन लोगों में से, हादू जो यहूदी हो गए, युहर्रिफूना वो तहरीफ कर देते हैं, वो बदल देते हैं, वो मकाम से फेर देते हैं, अल कलिमा असल कलाम को, अन से, मवादे ही उसके असल मकाम से, वयक़ूलूना समिअना व असैना, और वो कहते हैं हमने सुन लिया
مگر ہم نے مانا نہیں۔ یہود اپنی زبانوں کو تروڑ مروڑ کے الفاظ کا کچھ سے کچھ بنا دیتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں تو احکام الہی سن کر کہتے ہیں سمعنا وعصینا۔ بظاہر وہ اہل ایمان کی طرح کہتے ہیں سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور قبول کر لیا، لیکن زبان کو مروڑ کر حقیقت میں وہ کہہ رہے ہوتے ہیں سمعنا وعصینا، یعنی ہم نے سن لیا، ہم مانتے نہیں ہیں۔ واسمع غیر مسمعین، اور کہتے ہیں سنیے نہ سنا جائے، واسمع اور سنیے، غیر مسمعین یعنی ایسی بات کرتے ہیں کہ سنی نہ جائے، سمجھی نہ جائے، ایسے الفاظ آتانا اور وہ اسینا کو آپس میں ایسا ملا کے کہتے ہیں کہ وہ آتانا ہی لگے۔ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہتے ذرا ہماری بات سنیے، ساتھ ہی چپکے سے کہہ دیتے آپ سے سنائی نہ جائے، ہمیں آپ کو سنانا مطلوب ہی نہیں ہے۔ اس طرح وہ شان رسالت میں گستاخی کے مرتکب ہوتے۔ راعنا لیم بالسنتہم، اور کہتے ہیں راعنا اپنی زبانوں کو موڑ کر، اور رائنا کا لفظ کہتے ہیں لیم موڑ کر، بالسنتہم اپنی زبانوں کو موڑ کر۔ رائنا کا مفہوم تو یہ ہے کہ ہماری رعایت کیجیے، لیکن وہ اسے کھینچ کر رائنا بنا دیتے۔ رائنا کا لفظ عبرانی زبان میں چرواہے کو کہتے ہیں، یعنی یہ ہمارے چرواہے۔ وَطَعْنًا فِي الدِّينِ، اور دین میں تانے تشنے دینے والے۔ یہود اپنی زبانوں کو توڑ مروڑ کر ایسے کلمات کہتے اور پھر دین میں یہ عیب لگاتے کہ اگر یہ شخص واقعی نبی ہوتا تو ہمارا فریب اس پر ظاہر نہ ہو جاتا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی فریب کو ظاہر کر دیا۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ قَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَاسْمَعْ وَانظُرْنَا لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَقْوَمَ۔ اور اگر وہ یہ کہتے، یہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اگر وہ یہ کہتے کہ ہم نے سنا اور اطاعت قبول کی اور آپ ہماری بات سن لیجئے اور ذرا ہمیں مہلت دیجئے، تو یہ ان کے حق میں کہیں بہتر ہوتا اور بہت درست اور سیدھی بات ہوتی۔ اور لو اگر یکاش انہم بے شک وہ قالو کہتے سمعنا ہم نے سن لیا، واطعنا اور ہم نے اطاعت کر لی، واسمع اور سنیے آپ ہماری بات سنیے، وانظرنا اور ہم پہ نظر کیجیے، لکانا یقیناً ہوتا، خیرن بہتر، لہم ان سب کے لیے، واقوما اور سیدھی بات ہوتی، یعنی قائم شدہ بات ہوتی۔ ولکن لعنہم اللہ بکفرہم، لیکن اللہ نے تو ان کے کفر کی وجہ سے ان پر لعنت کر دی۔ اور لیکن لعنہ لعنت کر دی، ہم ان سب پر اللہ نے، بی کی وجہ سے، کفر کی وجہ سے، ہم ان سب پر۔ فلا یؤمنون الا قلیلا، تو اب وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں مگر تھوڑے ہیں۔ پس لا یؤمنون وہ ایمان نہیں لائیں گے، الا مگر، قلیلا تھوڑے۔ یا ایھا الذین، اے وہ سب لوگوں جو اوتوا الکتاب جن کو کتاب عطا کی گئی تھی، آمنو ایمان لے آؤ، بما اس پر جو نزلنا ہم نے نازل کیا۔ یہود کی شرارتوں پر لعنت اور ملامت کے ساتھ ساتھ انہیں قرآن کریم پر پھر بھی ایمان کی دعوت دی جا رہی ہے۔ مصدقا لما معکم، یہ اس کی تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے جو تمہارے پاس ہے۔ مصدقا تصدیق کرنے والا ہے، لما اس کی جو، معکم تمہارے پاس ہے، یعنی تمہارے پاس جو تورات اور انجیل یہ کتابیں ہیں، یہ قرآن پاک اس کی تصدیق کرتا ہے۔ من قبل ان نطمس وجوہ فنردها علی ادبارها، اس سے قبل کہ ہم چہروں کو مٹا دیں اور پھر ان کو ان کی پیٹھوں کی طرف موڑ دیں۔ من قبل اس سے پہلے کہ، ان کے، نطمسا نون کا مطلب ہم، تمسا کا مطلب ہوتا ہے مٹا دیں، برباد کر دیں،
वजूहन उनके चेहरे, फनुरद्दुहा पस हम रद्द कर दें या मोड़ दें, अला अदबारिहा, दुबर कहते हैं पीठ को और अदबार कहते हैं पीठों को, यानी हम उनकी पीठों की तरफ उनकी गर्दनें मोड़ दें, यानी चेहरे इस तरह मसक कर दिए जाए कि बिल्कुल स्पॉट हो जाए, उन पर कोई निशान बाकी ना रहे, और फिर इन्हें पुष्ट की तरफ मोड़ दिया जाए और चेहरा पीछे और गुद्दी सामने की तरफ हो जाए। औ नल अनहुम कमा लअन्ना असहाब सब्त, या हम इन पर भी इसी तरह लानत कर दें जिस तरह हमने असहाब सब्त पे लानत की थी। औ या नल अना हम लानत कर दें हम उन सब पर, कमा जैसे के, लअन्ना हमने लानत की थी, असहाब सब्त हफ्ते वाले दिनों वालों पर। असहाब सब्त के वाक़े की तफसील सूरह अल आराफ में आएगी, लेकिन थोड़ा सा ये वाक़या सूरह अल बकर में आ चुका है। वकाना अमरुल्लाहि मफ़ऊला, और अल्लाह का हुक्म तो नाफिज होकर ही रहना है। वकाना और है, अमरुल्लाहि अल्लाह का अमर या अल्लाह का हुक्म, मफ़ऊला पूरा हो जाने वाला। इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रका बिही, बेशक अल्लाह इस बात को हरगिज नहीं बख्शेगा कि उसके साथ शिर्क किया जाए। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, ला यग़फ़िरु नहीं मग़फ़रत करेगा, नहीं बख्शेगा, नहीं माफ करेगा, अन के युश्रका शिर्क किया जाए, ये मज़ारे मजहूल है, बेही उसके साथ, व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, और इससे कमतर जो कुछ भी है वो जिसके लिए चाहेगा बख्श देगा। व यग़फ़िरु और वो माफ कर देगा, मग़फ़रत कर देगा, बख्श देगा, माँ जो दून ज़ालिका इसके अलावा है, लिमन यशा जिसके लिए वो चाहेगा बख्श देगा। गोया ये भी कोई खुला लाइसेंस नहीं है कि आप समझ लें कि बाकी सब गुनाह तो माफ हो जाएंगे। हाँ, अलबत्ता बस शिर्क के माफ होने का कोई इम्कान नहीं है। ये उम्मीद दिलाई जा रही है कि अल्लाह ताला बाकी तमाम गुनाहों को भी बगैर तौबा के भी माफ कर सकता है अगर वो चाहे तो। वमन युश्रिक बिल्लाहि फक़द इफ्तरा इस्मन अज़ीमा, और जो कोई अल्लाह ताला के साथ शिर्क करता है तो उसने तो फिर बहुत ही बड़े गुनाह का काम कर लिया। वा और मन जो युश्रिक शिर्क करे बिल्लाही अल्लाह का, फा पस कद यकीनन अफ्तरा उसने झूठ बांधा, इस्म अज़ीमा बहुत ही बड़े गुनाह का। यानी अल्लाह ताला तो वाहिद और यकता है, उनकी ज़ात और सिफात में किसी और को शरीक करना बहुत बड़ा झूठ, इफ्तरा और बुहतान है और अजीम तरीन गुनाह है। अलम तरा इलल्लज़ीना युज़क्कूना अंफुसहुम, क्या तुमने नहीं देखा उन लोगों को जो अपने आप को बड़ा पाकीज़ा समझते हैं। अलम तरा क्या तूने नहीं देखा, इला की तरफ, अल्लज़ीना उन लोगों की, युज़क्कूना जो बड़ा पाकीज़ा ठहराते हैं, ये मुज़ारे मजहूल है, अंफुसहुम अपने आप को। यहाँ यहूद के उस फलसफे की तरफ इशारा हो रहा है कि वो अपने आप को बहुत पाक बाज आला और अरफा समझते हैं। वो तो कहते हैं हम तो अल्लाह के बेटों की तरह हैं, बल्कि हम तो अल्लाह के बड़े चहेते और लाडले हैं। उनके नज़दीक जो दूसरे तमाम लोग जो देखने में इंसान नजर आते हैं वो हकीकत में ऐवान हैं। उनको तो जिस तरह से चाहो लूट के खा जाओ, जिस तरह से चाहो धोखा दे दो, हम पे कोई गिरफ्त नहीं है। और वो चाहते हैं कि हमारा कौन मुआवजा कर सकेगा। बलिल्लाहु युज़क्की मन यशा, बल्कि अल्लाह ताला ही है जो पाक करता है जिसको वो चाहता है। बल्कि अल्लाह युज़क्की वो पाक करता है, मन यशा जिसको वो चाहता है। वला युज़लमूना फतीला, वा और ला नहीं, युज़लमूना जुल्म किया जाएगा, ये मुज़ारे मजहूल है, और नहीं उन पर जुल्म किया जाएगा। फतीला धागे के बराबर भी,
فتیل اس دھاگے کو کہتے ہیں جو کھجور کے اندر گٹھلی کے ساتھ لگا ہوا ہوتا ہے. ان کو اگر پاکیزگی نہیں ملتی تو اس کا سبب ان کے اپنے کرتوت ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو ان پہ ذرا سا بھی ظلم نہیں کیا جاتا. چھوٹی چھوٹی چیزیں قرآن کے زمانے میں جو لوگوں کے مشاہدے میں آتی تھی، ظاہر ہے وہیں سے کسی چیز کے چھوٹا ہونے کی مثال بھی پیش کی گئی اور کسی بڑا ہونے کا بھی. انظر کیف یفترون علی اللہ الکذب، دیکھو یہ لوگ اللہ پر کیسے کیسے جھوٹ باندھ رہے ہیں. انظر یہ فعل امر ہے، دیکھو، کیفا کیسے، یفترون وہ افطرا باندھتے ہیں، جھوٹ باندھتے ہیں، اللہ ہی اللہ پر، الکذب جھوٹ، وکفا بہ اسما مبینا اور سری گناہ ہونے کے لیے تو یہی کافی ہے. وہ اور کفا کافی ہے، بہی یعنی یہی، اسمن گناہ، مبینہ کھلا، یعنی ان کی گرفت کے لیے اور ان کو عذاب دینے کے لیے یہی ایک بات کافی ہے جو انہوں نے گھڑ لی ہے. الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، کیا تم نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جنہیں کتاب میں سے ایک حصہ دیا گیا. یہ آیت ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں. یؤمنون بالجبت والطاغوت، وہ ایمان لاتے ہیں بتوں پر اور شیطان پر. یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں، بالجبت جبت کہتے ہیں بتوں کو، والطاغوت اور شیطانوں پر. وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَٰؤُلَاءِ أَهْدَىٰ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا، اور وہ کہتے ہیں ان لوگوں کے متعلق جنہوں نے کفر کیا، یعنی مشرکین کے متعلق، کہ ان اہل ایمان سے زیادہ ہدایت پر تو یہ ہیں. وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں، لِلَّذِينَ ان لوگوں کے بارے میں جو کفروا جنہوں نے کفر کیا، ہاؤلائی یہ وہ لوگ ہیں، اہدا یا فلا کے وزن پہ ہے جو زیادہ ہدایت پر ہیں. کن لوگوں سے؟ من الذین آمنوا ان لوگوں سے جو ایمان لائے، سبیلا راستے کے حساب سے. یہود اپنی ضد اور ہٹ دھرمی میں اس حد تک پہنچ گئے تھے، انہیں خوب معلوم تھا کہ محمد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی ایمان باللہ اور ایمان بالآخرت میں ان سے مشابہ تھے. پھر وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان رکھتے تھے، تورات کو بھی مانتے تھے، تورات کو اللہ کی کتاب مانتے تھے، لیکن اہل ایمان کے ساتھ زدم زدہ اور عداوت میں وہ اس حد تک آگے بڑھ گئے تھے کہ مشرکین مکہ کے ساتھ مل کر ان کے بتوں کی تعظیم کی اور کہا یہ مشرک مسلمانوں سے زیادہ ہدایت یافتہ ہے کہ ان کا دین مسلمانوں کے دین سے بہتر ہے. یہ کام یہودیوں نے کیا. اولئک الذین لعنہم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کر دی. ومن یلعن اللہ فلن تجد لہ نصیرا، و اور من جس پر یلعنا لعنت کر دے اللہ، فلن پس ہرگز نہیں، تجدہ تو پائے گا، لہو اس کے لیے، نصیرا کوئی مددگار، یعنی جس پہ اللہ لعنت کر دے پھر تم اس کے لیے کوئی مددگار نہیں پاؤ گے. ام لہم نصیب من الملک، کیا ان کا کوئی حصہ ہے اقتدار میں؟ ام یا کیا، لہم ان کے لیے، نصیب کوئی حصہ، من الملک اقتدار میں یا ملکیت میں، انہوں نے جو تقسیم کر لی ہے کہ دنیا میں سارا کچھ ہمارے لیے ہے، تو کیا ان کا اللہ کی حکومت میں کوئی حصہ ہے؟ زمین اور آسمان کی بادشاہی تو اللہ کی ہے، مالک الملک تو اللہ ہے، تو کیا ان کو ان کے پاس سے کوئی اختیار ملا ہوا؟ فَإِذَا لَا يُؤْتُونَ النَّاسَ نَقِيرًا، اگر کہیں ایسا ہوتا تو یہ لوگوں کو، دوسرے لوگوں کو تو تل کے برابر بھی کوئی چیز دینے کو تیار نہ ہوتا. پس اذن اس صورت میں، لا یؤتون نہ دیتے، نہ عطا کرتے، الناس لوگوں کو، نقیرا تل کے برابر بھی کوئی چیز. ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، کیا یہ حسد کر رہے ہیں لوگوں سے اس بات پر کہ اللہ نے جو ان کو اپنے فضل سے عطا کر دیا؟ ام یا یحسدون وہ حسد کر رہے ہیں ناسا لوگوں سے، اللہ اس بات پر جو ما آتاہم اللہ جو اللہ نے عطا کر دیا، من فضل اپنے فضل سے.
یعنی اللہ نے ان امیین میں آخری نبی جو بھیج دیا تو وہ اس بات پر حسد کر رہے ہیں، اور اللہ پاک نے انہیں اپنی آخری کتاب بھی عطا فرما دی، اب یہ حسد کی آگ میں جل رہے ہیں۔ فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکا عظیما، تو یقیناً ہم نے آل ابراہیم کو کتاب اور حکمت عطا فرمائی اور انہیں بڑی بڑی حکومتیں بھی دی۔ پس قد یقیناً آتینا ہم نے عطا کی آل ابراہیم آل ابراہیم کو الکتاب کتاب والحکمت اور حکمت وآتیناہم اور ہم نے عطا کی ان کو ملک عظیما بہت بڑی بڑی حکومتیں۔ فمنہم من آمن بہ ومنہم من صد عنہ، پس ان میں سے وہ بھی ہیں جو اس پر ایمان لے آئے ہیں اور وہ بھی ہیں جو اس سے رک گئے ہیں۔ پس منہم ان میں سے من آمنا جو ایمان لے آئے ہیں بہی اس پر، ومنہم اور ان میں سے من صدا جو رک گئے ہیں عنہ اس سے، وکفا بجہنم سعیرا اور کافی ہے ایسے لوگوں کے لیے جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ۔ ان الذین کفروا بآیاتنا سوف نصلیہم نارا، یقیناً جو لوگ ہماری آیات کا کفر کریں گے ایک وقت آئے گا کہ ہم انہیں آگ میں جھونک دیں گے۔ ان الذین کفروا بے شک جن لوگوں نے کفر کیا بآیاتنا ہماری آیات کو، سوف ان قریب، نصلیہم ہم ان کو ڈال دیں گے نارا آگ میں، کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا، اور جب بھی ان کی کھالیں جل کر گر پڑیں گی تو ہم ان کی دوسری کھالیں بدل دیں گے۔ کلما جب بھی، نضجت گر پڑیں گی، جل جائیں گی، جلودہم ان کی کھالیں، بدلنا ہم بدل دیں گے ہم ان کھالوں کو، جلودن یعنی ان کھالوں کو، غیرہا دوسری کھالوں سے، لیذوقوا العذاب تاکہ وہ عذاب چکھتے ہی رہیں۔ ان اللہ کان عزیزا حکیما، یقیناً اللہ ہے زبردست اور کمال حکمت والا۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے جنہوں نے نیک عمل کیے، سندخلہم جنات تجری من تحتہا الانہار، ان قریب ہم انہیں داخل کر دیں گے ان باغات میں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا ابدا وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ، لہم فیہا ازواج مطہرۃ لہم ان کے لیے، فیہا یعنی ان جنتوں میں، ازواج بیویاں ہوں گی، مطہرۃ پاک، وندخلہم ظلا ظلیلا اور ہم ان کو داخل کریں گے گھنی چھاؤں میں، انہیں ایسی گہری اور ٹھنڈی چھاؤں میں رکھا جائے گا جو دھوپ کی حدت اور تمازت سے بالکل محفوظ ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ العظیم۔